بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ تمام تر دریاؤں کا ڈیٹا، ڈیمز لیول، پانی کی آمد اخراج اور اگلے 24 گھنٹوں میں دریاؤں میں پانی کی کیا صورتحال رہ سکتی ہے، اور خاص کر دریاؤں کے کیچمنٹ ایریاز میں گزشتہ 24 گھنٹے اور اگلے 24 گھنٹوں میں موسمی صورتحال، تمام تر تفصیلی رپورٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، کیونکہ FFD جو ہے وہ روزانہ 4 دفعہ ڈیٹا جو ہے اپڈیٹ کرتا ہے، جس میں رات 12 بجے، صبح 6 بجے، دن 12 بجے اور شام 6 بجے۔ البتہ جو دن کو رپورٹ ہوتی ہے اس میں تمام تر پوائنٹس کا ذکر ہوتا ہے، جس میں پانی کی آمد اخراج اور تمام تر تفصیلی رپورٹ شیئر کی جاتی ہے۔ میں تمام تر علاقوں، تمام تر دریاؤں کا ڈیٹا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں اس وقت۔ پہلے اگر ہم کیچمنٹ ایریاز میں موسم کی بات کریں، خاص کر اگلے 24 گھنٹوں میں، تو دریا سندھ کے کیچمنٹ ایریاز میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ جہلم کے بھی کیچمنٹ ایریاز میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ البتہ چناب کے جو کیچمنٹ ایریاز، خاص کر گجرانوالہ ڈویژن ہے، تو وہاں پر ہلکے پھلکے چانس بارش کے جو ہیں بن سکتے ہیں۔ راوی میں بھی اگلے 24 گھنٹوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، اور ستلج کے کیچمنٹ ایریاز میں بھی موسم خشک رہے گا۔ FFD فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن نے 21 سے 23 جون بارشوں کی پیشن گوئی کی ہے۔ اس کے مطابق دریا جہلم، چناب، راوی اور ستلج، ان کے جو کیچمنٹ ایریاز ہیں وہاں پر ایک درمیانی لیول کا سلسلہ جو ہے وہ متاثر کر سکتا ہے۔ اس کے بعد 25 جون سے بارشوں کا ایک اور سلسلہ متاثر کرے گا، جو کہ درمیانے سے ہائی لیول کا ہوگا۔ باقی ان کے مطابق کسی بھی دریا میں جو ہے اس صورتحال میں کسی بھی قسم کے سیلاب کا خطرہ نہیں ہے۔ البتہ دریا جہلم اور چناب میں 22 جون سے پانی کی سطح میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ تربیلا ڈیم پر جو اس وقت پانی کی آمد ہے وہ 1,67,000 ہے، اخراج 1,52,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی جو آمد ہے وہ 1,60,000 سے لے کر 1,70,000 کے درمیان رہ سکتی ہے۔ تربیلا ڈیم کا لیول 1453 فیٹ ہے۔ کل کی بنسبت یہاں پر آج 2 فیٹ پانی کی سطح میں اضافہ ہوا ہے۔ پانی کا جو لائیو سٹوریج ہے وہ 20% ہے۔ کالا باغ پر اس وقت پانی کی آمد 1,77,000 ہے، اخراج 1,69,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں کسی بھی قسم کے رد و بدل کا امکان نہیں ہے۔ چشمہ براج پر اس وقت پانی کی آمد 1,85,900 ہے، اخراج 1,74,900 ہے۔ توسا براج پر اس وقت پانی کی آمد 1,65,000 ہے، اخراج 1,39,100 ہے۔ گڈو براج پر اس وقت پانی کی جو آمد ہے وہ 1,21,100 ہے، اور اخراج 88,200 ہے۔ سکھر براج پر اس وقت پانی کی آمد 86,700 ہے، اور اخراج 35,200 ہے۔ کوٹری پر اس وقت پانی کی آمد 39,500 ہے، اور اخراج 1,600 ہے۔ اب کابل نوشہرہ پر اس وقت پانی کی آمد 21,300 ہے، اور اخراج بھی یہی ہے۔ دریا جہلم میں 22 جون سے پانی کی سطح بلند ہو سکتی ہے۔ دریا جہلم منگلا ڈیم پر پانی کی آمد 29,000 ہے، اخراج 20,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 25,000 سے لے کر 35,000 کے درمیان رہ سکتی ہے۔ منگلا ڈیم کا لیول 1168 فیٹ ہے، پانی کی سٹوریج 34.75% ہے۔ رسول پر پانی کی آمد 9,500 ہے، اخراج نہیں ہو رہا۔ دریا چناب میں بھی 22 جون سے پانی کی سطح میں اضافہ ممکن ہے، چونکہ 21 جون سے بارشوں کا جو سلسلہ آ رہا ہے اس کے پیش نظر مرالا پر اس وقت پانی کی جو آمد ہے وہ 46,600 ہے، اخراج 15,300 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں یہاں پر جو پانی کی آمد ہے وہ 45,000 سے لے کر 60,000 کے درمیان رہ سکتی ہے۔ خانکی پر اس وقت پانی کی آمد 23,100 ہے، اخراج 15,000 ہے۔ قادرآباد پر اس وقت پانی کی آمد 26,900 ہے، اخراج 8,400 ہے۔ تریمو پر اس وقت پانی کی آمد 21,300 ہے، اخراج 6,300 ہے۔ پانڈت پر آمد 8,000 ہے، اور اخراج نہیں ہو رہا۔ دریا راوی جسٹر پر پانی کی آمد 600 کیوسک ہے، اخراج بھی یہی ہے۔ شاہدرہ پر پانی کی آمد 9,600 ہے، اور اخراج بھی یہی ہے۔ بلوکی پر پانی کی آمد 32,600 ہے، اور اخراج 6,900 ہے۔ سدھرائی پر اس وقت پانی کی آمد 15,700 ہے، اور اخراج نہیں ہو رہا۔ ستلج میں گنڈا سنگھ والا پر پانی کی آمد اور اخراج دونوں زیرو ہیں۔ سلیمان کی پر آمد 14,200 ہے، اخراج 2,700 ہے، اور اسلام پر آمد 1,800 ہے، اور اخراج 0 ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کے حوالے سے تمام تر دریاؤں کی تفصیلی رپورٹ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔